السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما. أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما هم في شقاق. وقال عز من قائل سبحانه وتعالى: ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي. وقال سبحانه عز من قائل في مقام آخر: عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतखाब अल्लाह ताला की तरफ से होता है। जो भी नबी इस दुनिया में आता है वो अपनी मेहनत अपनी कोशिश के साथ नबी नहीं बनता, बल्कि अल्लाह ताला की पसंद, अल्लाह के इंतखाब और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से ख़ास ज़िम्मेदारी के तहत नबूवत के मंसब पर फ़ाइज होता है। जनाब अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा इरशाद फरमाते हैं: इन्नल्लाहा ताला नज़र इला कुलूबिल इबादी फवजद क़ल्ब मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह ने हज़रत आदम से लेके क़यामत तक जितने भी इंसानों की तख्लीक अल्लाह ने अपने तकदीर में लिखी थी, सब इंसानों के दिलों को अल्लाह ने देखा। तमाम इंसानों के दिलों में से सबसे प्यारा दिल, सबसे उजला दिल, सबसे निखरा साफ शफाफ पाकीज़ा दिल अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिल था। फ़स्तफ़ाहु अल्लाहु लिनुबुव्वतिही, आपके दिल को देखते हुए, तहारत और पाकीज़गी को देखते हुए अल्लाह ने आपको अपनी नबूवत अदा करने के लिए पसंद फरमा दी। नबियों के बाद फिर अल्लाह ने इंसानों के दिलों को देखा। फवजद क़ल्ब अस्हाब मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खैर क़ुलूबिल इबाद, तो हज़रत आदम से लेके अल्लाह के प्यारे नबी तक और अल्लाह के प्यारे नबी से लेके क़यामत के आखिरी इंसान तक सबसे पाकीज़ा दिल, सबसे मुतहर दिल अल्लाह के नबी के दौर के सहाबा का दिल था। तो अल्लाह ने सहाबा को नबी की सोहबत, रफाकत और आपके साथ रहने के लिए अल्लाह ने मुंतखब कर लिया। हर वो शख्स जिसने ईमान की हालत में अल्लाह के प्यारे नबी अलैहिस्सलाम से मुलाकात के शर्फ पाया हो उसे सहाबी कहते हैं। और फिर ईमान ही की हालत में वो अल्लाह के पास चला गया हो उसे सहाबी कहते हैं। तकरीबन 1,20,000 इंसान
اللہ نے ان کے دلوں کو ایسا پاکیزہ اور مطہر دیکھا کہ انہیں اللہ نے اپنے نبی کی ایمان کی حالت میں ملاقات کا شرف بخشا، تو 120,000 وہ نفوس قدسیہ، ان کو ہم صحابہ کرام کہتے ہیں، ان 120,000 صحابہ کرام میں سے وہ بھی تھے جو مکہ کے دور میں مارے کھاتے رہے، اور وہ بھی تھے جو مدنی دور میں مسلمان ہوئے، وہ بھی تھے جو فتح مکہ کے بعد مسلمان ہوئے، وہ بھی تھے جو 5, 6, 7, 8 سال کی عمر میں تھے، اور اس عمر میں صحابہ اپنے اس بیٹے کو اللہ کے نبی کی گود میں لے آئے، آپ نے اسے گفتگو دی، آپ نے اپنا لعاب مبارک اس کے منہ میں ڈال کے گفتگو کا پیارا انداز اختیار کیا، اس کے سر پہ پیار دیا، وہ بھی صحابی کے شرف اور مقام و مرتبہ پر ایک لحاظ سے فائز ہو جاتا ہے، اور جب وہ 7-8 سال کا ہو جائے، بات کو سمجھنے لگ جائے، ایمان کی حالت میں صحابی کا بیٹا ہو، اس کی اللہ کے پیغمبر سے ملاقات ہو جائے، وہ بھی شرف صحابیت سے فائز ہو جاتا ہے، اور جو شخص بھی صحابی کے مرتبے پر فائز ہو جاتا ہے، حبہم دین و ایمان و احسان، ان سے محبت کرنا دین بھی ہے، عقیدہ بھی ہے، ایمان بھی ہے، احسان بھی ہے، عبادت کا درجہ بھی ہے، و بغضہم کفر و نفاق، ان کے بارے میں دل میں بغض رکھنا کفر ہے اور منافقت ہے۔ یہ ممکن نہیں ہے کہ صحابہ کرام کی قربانیاں، ان کی ادائیں، ان کے انداز کامل طور پر آپ کے سامنے رکھوں، لیکن چند چیدہ چیدہ باتیں، صاف صاف باتیں جو اللہ نے اپنے قرآن میں یا اللہ کے نبی نے اپنی احادیث طیبہ میں بیان کی، ان کا خلاصہ آپ کے سامنے عرض کرنا چاہوں گا۔ قرآن مجید کے حوالے سے سب سے پہلی بات یہ یاد رکھیے، جو بھی صحابی سے دشمنی کرتا ہے، اصل میں وہ صحابی سے دشمنی نہیں کر رہا ہوتا، وہ صحابہ کے استاد اللہ کے نبی سے، قرآن سے، دین سے، اسلام سے دشمنی کر رہا ہوتا ہے، کیونکہ نبی کی سنتیں ہم تک پہنچانے والے صحابہ کرام ہیں، قرآن کی آیتیں ہم تک پہنچانے والے صحابہ کرام ہیں، قرآن کو لکھنے والے صحابہ کرام ہیں، قرآن کی تشریح کرنے والے صحابہ کرام ہیں، قرآن کو سیکھنے سکھانے والے صحابہ کرام ہیں، دنیا دنیا کے کونے کونے تک اس کو پہنچانے والے صحابہ کرام ہیں، دین کو پھیلانے والے صحابہ کرام ہیں۔ صحابہ کرام سے دشمنی کا آغاز تو شروع ہی سے منافقین کے دلوں میں تھا، لیکن جب سے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے ایران کے علاقہ کسرا کو فتح کیا اور کسرا کے تخت و تاج پاؤں تلے روند ڈالے، اس وقت سے یہ دشمنی اور رنگ اختیار کر گئی اور اس میں شدت آ گئی، کمال درجہ کی، بہت زیادہ درجہ کی شدت آ گئی۔ اللہ کے پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ کرام سے جو بھی دشمنی رکھتا ہوگا، لازماً وہ اللہ کے نبی کا بغض بھی دل میں رکھتا ہوگا، جو صحابہ سے دشمنی رکھتا ہوگا، لازماً وہ قرآن کو بدلا ہوا تحریف شدہ سمجھے گا، جب راوی ہی جھوٹے قرار پائے تو جو کتاب انہوں نے ہم تک پہنچائی وہ کیسے سچی ہو سکتی ہے، اور اس پر اعتبار اور اعتماد کیسے کیا جا سکتا ہے۔ اس لیے اہل سنہ کا اس بات کے اوپر اجماع اور اتفاق ہے کہ صحابہ سے محبت کرنا ذاتی پسند ناپسند کا مسئلہ نہیں ہے، یہ دین کا مسئلہ ہے، یہ عقیدے کا مسئلہ ہے، یہ ایمان کا مسئلہ ہے، یہ اسلام کا مسئلہ ہے، اور اس مسئلے کو خود قرآن مجید نے سمجھا دیا، صحابہ کرام نے سمجھا دیا۔ میرا ایمان اور عقیدہ یہاں تک کہتا ہے کہ اللہ رب العزت کو صحابہ کرام سے محبت ہی ایسی تھی کہ صحابہ کی اکثر اداؤں کو اللہ نے اپنے قرآن میں محفوظ کر دیا تھا، ان کو وہ اعزاز دیے تھے جو بعد والے لوگوں کو کبھی نصیب نہیں ہو سکے۔ قرآن اترتا تھا تو صحابہ سنتے تھے، جبریل آتا تھا
گنگناہٹ کی آواز محسوس کرتے تھے، پیغمبر پہ وہی اترتی تھی، آپ پسینے سے شرابور ہوتے، صحابہ اس منظر کو اپنی آنکھوں سے دیکھتے تھے۔ کبھی کبھی تو یوں ہوتا، صحابہ کوئی کام کرتے اور اس کے تبصرہ کرتے ہوئے اس پر قرآن نازل ہو جاتا۔ صحابہ کرام جب مکی دور میں ان پہ ظلم ہوتا رہا تو اس ظلم کا تذکرہ اللہ نے قرآن میں کر دیا۔ صحابہ میدان بدر میں گئے، وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ بِبَدْرٍ وَأَنْتُمْ أَذِلَّةٌ، تو اللہ نے فرشتوں کو مدد کے لیے بھیجا۔ غزوہ بدر کے صحابہ کا تذکرہ قرآن میں محفوظ کر دیا۔ صحابہ غزوہ احزاب میں شریک ہوئے تو اس کا تذکرہ اللہ نے قرآن میں کر دیا۔ وَلَمَّا رَأَى الْمُؤْمِنُونَ الْأَحْزَابَ قَالُوا هَذَا مَا وَعَدَنَا اللَّهُ وَرَسُولُهُ، صحابہ کرام غزوہ حنین میں گئے تو اس کا تذکرہ اللہ نے قرآن میں کر دیا۔ وَيَوْمَ حُنَيْنٍ إِذْ أَعْجَبَتْكُمْ كَثْرَتُكُمْ فَلَمْ تُغْنِ عَنْكُمْ شَيْئًا، صحابہ کرام نے صلح حدیبیہ کی تو اس کا تذکرہ اللہ رب العزت نے قرآن میں کر دیا۔ بیعت رضوان کی تو اس کا تذکرہ اللہ نے قرآن میں کر دیا۔ لَقَدْ رَضِيَ اللَّهُ عَنِ الْمُؤْمِنِينَ اِذْ يُبَايِعُونَكَ تَحْتَ الشَّجَرَةِ فَعَلِمَ مَا فِي قُلُوبِهِمْ فَأَنزَلَ السَّكِينَةَ عَلَيْهِمْ وَأَثَابَهُمْ فَتْحًا قَرِيبًا، صحابہ نے مکہ فتح کیا تو اس کا تذکرہ اللہ نے قرآن میں کر دیا۔ اِذَا جَاءَ نَصْرُ اللَّهِ وَالْفَتْحُ وَرَأَيْتَ النَّاسَ يَدْخُلُونَ فِي دِينِ اللَّهِ أَفْوَاجًا فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ وَاسْتَغْفِرْهُ إِنَّهُ كَانَ تَوَّابًا، حتیٰ کہ اگر کوئی صحابی اللہ کے پیغمبر کے پاس آیا، اللہ کے پیغمبر نے کسی وجہ سے کامل توجہ نہ دی، صحابہ کا مقام اللہ کی نگاہوں میں اتنا بلند تھا کہ اللہ کے نبی نے بھی جب اپنے صحابی کو وقتی طور پر کسی وجہ سے پوری توجہ محبت نہ دے سکے تو اللہ نے تنبیہ کر دی، عبس وتولى ان جاءه الاعمى وما يدريك لعله يزكى او يذكر فتنفعه الذكرى اما من استغنى فانت له تصدى وما عليك الا يزكى۔ مفسرین کا اتفاق ہے، جناب عبداللہ ابن ام مکتوم اللہ کے پیغمبر کے پاس آتے ہیں، مشرکین مکہ سے کوئی ڈسکشن جاری ہے، یہ نابینا صحابی تھے، آداب مجلس کا خیال نہیں رکھ سکے، آتے ہی اپنے سوالات شروع کر دیے۔ اللہ کے پیغمبر کو ناگوار گزرا کہ مجلس کے آداب کا خیال نہیں رکھا، توجہ نہ دی۔ صحابی سے اللہ کو ایسی محبت، میں اس آیت کو دیکھتا ہوں تو حیران رہ جاتا ہوں، صحابی کا مقام کیا ہے؟ اللہ کے پیغمبر بھی اگر توجہ نہ دے سکے تو اللہ نے اپنے پیغمبر سے کہہ دیا، اے میرے پیارے نبی، ایک نبی انسان کو آپ توجہ کیوں نہیں دے پائے؟ مشرکین مکہ آئے، کہنے لگے، اے اللہ کے نبی، یہ غریب سے لوگ آپ کے پاس بیٹھے ہوتے ہیں، ہم سردار لوگ ہیں، آپ کے پاس یہ غلام بلال بیٹھا ہوتا ہے، آپ کے پاس صہیب رومی بیٹھا ہوتا ہے، آپ کے پاس عمار ابن یاسر بیٹھا ہوتا ہے، آپ کے پاس وہ صحابہ بیٹھے ہوتے ہیں جو ہمارے گھروں میں کام کرنے والے اور ہمارے مزدور طبقے کے غریب لوگ شمار ہوتے ہیں، ہم سردار مکہ کے امیر لوگ ان غریبوں کے ساتھ برابر آ کے بیٹھ جائیں، ہمیں یہ گوارا نہیں۔ ابھی اللہ کے پیغمبر نے ان غریب صحابہ کو اپنی مجلس سے اٹھایا نہیں، بس سوچا کہ اگر اس ذریعے سے ان کو ہدایت ملتی ہے تو کوئی ایسی نشست کا انتظام بھی کر لیتے ہیں جو ان وڈیروں کے لیے علیحدہ ہو جائے، ان غریبوں کے لیے علیحدہ ہو جائے۔ اللہ کو یہ سوچنا بھی پسند نہ آیا، ان غریب صحابہ کے بارے میں رب کریم نے کہا، وَلَا تَطْرُدِ الَّذِينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ بِالْغَدَاةِ وَالْعَشِيِّ يُرِيدُونَ وَجْهَهُ، اے میرے نبی، اپنے ان غریب صحابہ کو اپنی مجلس سے نہیں اٹھانا، آپ ان سے کہہ دیں یہ اللہ کی طرف سے قرآن ہے، فَمَن شَاءَ فَلْيُؤْمِن وَمَن شَاءَ فَلْيَكْفُر، جو چاہتا ہے مانے، جو چاہتا ہے نہ مانے، ان غریب صحابہ کو تمہاری خاطر اپنی مجلس سے اٹھانا مجھے گوارا نہیں ہے۔ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے جو جو بھی کام کیا اللہ نے اسے قرآن کا حصہ بنا دیا۔ ان کے پاس پیغمبر کا مہمان آیا، رات کو دیا بجھا دیا، دیا بجھا کے اپنے بچوں کو بھوکا سلا دیا، اور بھوکا سلا کے یوں ہی مہمان کے پاس بیٹھ کے
ظاہر کیا کہ میں بھی ساتھ کھا رہا ہوں۔ اللہ کو ادا اتنی پسند آئی، عرش معلی پہ مستوی رب کریم خوش ہو گئے، مسکرا دیے۔ اور یاد رکھنا، جس شخص پہ اللہ مسکرا دیتے ہیں اس پہ جنت واجب ہو جاتی ہے، جہنم حرام ہو جاتی ہے۔ وَيُقْصِرُونَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ، اور ان کا تذکرہ کرتے ہوئے کہا کہ یہ کیسے آپ کے ساتھی ہیں، اپنی بھوکیں برداشت کر لیتے ہیں، بچوں کو بھوکا سلا دیتے ہیں، آپ کے مہمان کو بھوکا نہیں رہنے دیتے ہیں۔ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین، ان کے رکوع اللہ کو اتنے پسند آئے، ان کے سجدے اتنے پسند آئے، ان کے دل اتنے پسند آئے، ان کی باتیں اتنی پسند آئیں، ان کے طور اطوار اتنے پسند آئے کہ اللہ نے ان کو قرآن کا حصہ بنا کے رکھ دیا۔ اگر صحابیہ عورت نے اللہ کے نبی سے کوئی شکوا کیا تو اللہ نے کہا، اے میرے نبی کی صحابیہ، جو تو اپنے نبی سے باتیں کر رہی ہے، عرش مولا پہ مستوی رب نے تیری باتوں کو سن بھی لیا ہے، تیرے شکووں کو دور کرنے کا انتظام کر بھی دیا ہے۔ قد سمع اللہ قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي الى الله وتشتكي الى الله، اللہ نے اس عورت کی بات کو سن لیا ہے جو آپ سے باتیں کر رہی تھی، حتیٰ کہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین سے اگر کوئی خطا بھی ہو گئی، اگر کوئی غلطی بھی ہو گئی، تو اللہ نے اپنے پیغمبر سے کہہ دیا، اذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام علیکم، ان میرے نبی کے صحابہ سے اگر کوئی خطا بھی ہو جائے، وہ خطا کر کے آپ کے پاس آ جائیں، آپ نے پھر بھی ان کو جھڑکنا نہیں، کہنا ہے سلام علیکم، تم پہ سلامتی ہو، تم اللہ کی حفاظت میں ہو۔ اگر تمہیں غلطی کا احساس ہو گیا ہے تو اے میرے صحابی، میرے رب نے پیشگی کہہ دیا کہ اللہ نے تمہاری سب خطاؤں کو معاف کر دیا ہے۔ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کوئی معمولی ہستیاں نہیں تھیں، یہاں تو یہ عالم ہے۔ آپ اپنی زندگی میں، ماضی کے واقعات میں، حال کے واقعات میں نظر دوڑا کے دیکھیں، نیک آدمی کی صحبت میں بیٹھیں، ایمان تازہ ہو جاتا ہے، اللہ کے ولی کے پیچھے نماز پڑھ لے، لذت دوبالا ہو جاتی ہے، کسی اللہ کے نیک آدمی سے قرآن کی تلاوت سن لے، ایمان کے تار چھپ جاتے ہیں، ایمان نئی منزلوں پہ پہنچ جاتا ہے، ایمان کی کیفیت بدل جاتی ہے۔ سید شاہ اسماعیل شہید رحمہ اللہ، ان کے ساتھ رہنے والے لوگوں کا ایمان کچھ اور ہی ہوتا تھا، شاہ ولی اللہ کے پاس پڑھنے والے لوگوں کا ایمان کچھ اور ہی ہوتا تھا۔ مولانا اسماعیل سلفی کے پیچھے جمعہ پڑھنے والے لوگ کہتے تھے، ہم ایک جمعہ پڑھتے تھے، مہینہ مہینہ تک اس کی لذت محسوس کرتے تھے، ایمان تازہ رہتا تھا۔ قاضی سلیمان منصور پوری کی محفل میں آنے والا ایک ہندو کہا کرتا تھا، جب سلیمان منصور پوری نماز پڑھتا تھا تو اس کے اوپر نور کا حالہ مجھے دکھائی دیتا تھا، اس کی نماز و سجدوں کو دیکھ کے میرے دل کی دنیا بدل گئی تھی۔ سید داؤد غزنوی کے پیچھے نماز پڑھنے والے کہا کرتے تھے، ہم ان کے پیچھے نماز کی لذت کئی کئی مہینے محسوس کرتے تھے۔ سید عبداللہ غزنوی کے پیچھے نماز پڑھنے والے کہا کرتے تھے، ان کے پیچھے ایک نماز پڑھ لے تو پوری زندگی اس کی لذت محسوس ہوتی تھی۔ صحابہ کو کیا سمجھتے ہو، جنہوں نے صبحیں آپ کے ساتھ گزاری، شامیں آپ کے ساتھ گزاری، خلوتیں آپ کے ساتھ گزاری، دوپہریں آپ کے ساتھ گزاری، سجدے آپ کی اقتداء میں کیے، رکوع آپ کی اقتداء میں کیے، پورے قرآن کی تلاوتیں آپ کی زبانیں اقدس سے سنی، جہاد میں اترے تو آپ کے ساتھ اترے، حتیٰ کہ اللہ رب العزت ان سے اتنا راضی ہو گیا کہ اللہ نے ان کے جہاد کے تذکرے اس انداز میں کیے، من المؤمنین رجال صدقوا ما عاهدوا الله علیہ، مرد تو یہ ہیں جنہوں نے جو وعدے کیے تھے سارے ہی وعدے سچے کر دیے، سارے ہی وعدے سچے کر دیے۔ صحابہ کہتے تھے، یہ آیت مبارکہ جناب انس کے چچا کے بارے میں اتری، کہنے لگے، یا اللہ ایک موقع تھا تیری راہ میں جان نچھاور کرنے کا، میں پیچھے رہ گیا تھا، آئندہ اگر مجھے موقع ملا میں پیچھے نہیں رہوں گا۔ لَيَرَيَنَّ اللَّهَ مَا أَصْنَعُ، اللہ تو دیکھے گا میں تیری خاطر کیا کرتا ہوں۔ غزوہ احد میں موقع ملا، میدان کے اندر کودے، اپنے جسم پہ 80 سے زیادہ زخم کھائے، زخموں سے پورا جسم چور چور ہو گیا، ٹکڑے ٹکڑے ہو گیا، حتیٰ کہ چہرہ مسخ ہو کے
चेहरा बिगड़ के और जाहरी शक्ल सूरत बिल्कुल पहले से बदल के रह गई, जख्मों की वजह से, जख्मों के ताब न लाने की वजह से, कहीं नेजों की अन्नियां चुभी हैं, कहीं तलवारों के वार लगे हुए हैं, कहीं गहरा जख्म है, कहीं छोटा जख्म है, कहीं चेहरे पे, कहीं सीने पे, कहीं हाथ पे, कहीं पूरे वजूद पे। लाश को पहचानने की बारी आई तो उनकी बहन ने एक पोरे से पहचाना, मेरे भाई का हाथ लगता है। जनाबे अनस कहते हैं इनके बारे में यह आयत आई, मिनल मुमिनीन रिजालुम सदकू मा आहदुल्लाह अलैहि। अल्लाह ने खुश होकर कहा, अनस अनस मैं तेरे ऊपर खुश हूं, तूने जो वादा किया था वादा सच कर दिखाया है। अल्लाह के नबी ने उस वक्त जब कोई साथ देने वाला ना था, जनाब अबू बकर ने उस वक्त जब कलमा पढ़ना अपनी जान को गंवाने के मुतरादिफ था उस वक्त कलमा पढ़ा, जनाब बिलाल ने उस वक्त जब मक्का में ला इलाहा इल्लल्लाह कहना पूरे मक्का को दुश्मन बनाने के मुतरादिफ था, जनाब सुहैब ने उस वक्त जब आपका साथ देना बड़ा गिरां गुजरता था उस वक्त कलमा पढ़ा, सहाबाए किराम ने उस अंदाज में उस माहौल के अंदर अल्लाह के पैगंबर का साथ दिया, उनको मक्का की गलियों में घसीटा गया, वो फिर भी कहते रहे ला इलाहा इल्लल्लाह, उनको सूली के फंदे पे लटकाया गया, वो फिर भी कहते रहे ला इलाहा इल्लल्लाह, उनकी बहनों को उजाड़ा गया, वो फिर भी कहते रहे ला इलाहा इल्लल्लाह, उनके मालों को लूटा गया, वो फिर भी कहते रहे ला इलाहा इल्लल्लाह, उनके जिस्मों को लहू लुहान कर दिया गया, वो फिर भी कहते रहे ला इलाहा इल्लल्लाह, और सब कुछ देकर भी इतने खुश थे। सहाबाए किराम कहा करते थे खुज मा शीता व आती मा शीता वआती मा शीता वअबकी मा शीता वसिल मन कद मन शीता वक्ता मन शीता। ए अल्लाह के प्यारे नबी, हमारा सब कुछ आपके लिए है, जो चाहते हैं हमसे ले ले, जो चाहते हैं हमारे पास रहने दें। अल्लाह की कसम है जो आप ले लेंगे वो हमें उससे ज्यादा अच्छा लगेगा जो हमारे पास रह जाएगा। ए अल्लाह के प्यारे नबी, हम मूसा के साथियों की तरह ये नहीं करें कहेंगे इज़हब अंत व रब्बुका फ़क़ातिला इन्ना हाहुना क़ाइदून, जा मूसा तू जा, तेरा रब जाए, जाके मेहनत करो, जाके जिहाद करो, हम यहाँ बैठे हैं। नहीं अल्लाह के पैगंबर, आप हमसे ये अल्फाज नहीं सुनेंगे। अगर आप कहेंगे समंदरों के अंदर अपने घोड़े को दौड़ा दो, आपका इशारा होगा हम समंदर में भी अपने घोड़े दौड़ाने से जरा भर नहीं हिचकिचाएंगे। सहाबाए किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन पूरे अरब दुनिया की दुश्मनी मूल लेके मक्का के दौर में उन्होंने साथ दिया। फिर उनमें से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुछ को खास मुकाम दिया, कुछ को खास इनायतें की, कुछ पे खास इनायतें कर दी। जनाब अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्ह बचपन से आपके साथी थे, लड़कपन तक, जवानी तक, उधेड़ उम्र तक, सफर में, हजर में, घर में, बाहर में, जिहाद में, मस्जिद में, मैदान में, नमाज में, रुकू में, सुजूद में, जिंदगी में, सारी जिंदगी आपके साथ रहे। अल्लाह के पैगंबर कहते मैंने ऐसे किया, अबू बकर ने ऐसे किया, मैंने ऐसे किया, अबू बकर ने ऐसे किया, मैंने ऐसे किया, अबू बकर ने ऐसे किया। उनके बाद उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन वो आपके ऐसे साथी बने कि सहाबा कहते हैं हमारे लिए कलमा पढ़ना मुश्किल था, बैतुल्लाह में जाते हुए डरते थे, जब से उमर इब्न अल खत्ताब इस्लाम लाया अल्लाह ने हमें बड़ी इज्जतें दी, हमारे अंदर जुर्रतें आ गईं, हमारे अंदर हिम्मतें आ गईं। फिर आपने ये कहना पूरी जिंदगी शुरू कर दिया मैंने ऐसे किया, अबू बकर ने ऐसे किया, उमर ने ऐसे किया। उनके ईमान का लेवल ऐसा था, ईमान की कैफियत ऐसी थी कि अल्लाह के प्यारे नबी ने कहा मैं यहां से बैतुल मक़दिस गया, बैतुल मक़दिस से आसमाने दुनिया पे गया, आसमाने दुनिया से सातवें आसमान पे गया, सातवें आसमान से सिदरतुल मुंतहा पे पहुंचा, रात के कुछ हिस्से में अल्लाह से बातें की, अल्लाह ने तोहफा तहाइफ पैगाम दिए, मैं वापस भी आ गया। कुफार दौड़े दौड़े आए, अबू बकर तुम्हारा नबी, तुम्हारा दोस्त कैसी बातें करता है, अकल में आती है कि यहां से बैतुल मक़दिस, बैतुल मक़दिस से पहले आसमान, पहले आसमान से सातवें आसमान,
جناب ابو بکر نے کہا کون کہتا ہے کون کہتا ہے؟ کہا تمہارا پیغمبر کہتا ہے. کہا وہ کہتا ہے تو سچ ہی کہتا ہے, وہ کہتا ہے تو سچ ہی کہتا ہے. والذی جاء بالصدق وصدق به, اس وقت سے ان کا نام اس صدیق پڑ گیا. غار میں جانے کی باری آئی تو صدیق اکبر نے وہاں بہت کچھ نشاور کیا, عمر بن الخطاب نے اپنا سب کچھ نشاور کیا, عثمان غنی نے ایک ایک موقع پہ کئی کئی گھوڑے, کئی کئی اونٹ, کئی کئی کلو چاندی اور کتنے کتنا سونا اللہ کی راہوں میں نشاور کر کے رکھ دیا. زمینیں خریدی تو اللہ کے گھر کے لیے, جو جو صحابی جو جو دین کے لیے کر سکتا تھا, جس کے پاس علم تھا اس نے اپنا علم دیا, جس کے پاس جسم تھا اس نے اپنی جان دی, جس کے پاس مال تھا اس نے اپنا مال لٹایا, جس کے پاس زمینیں تھیں اس نے اپنی زمینیں رب کی راہوں میں نشاور کی. جناب عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ وارضاہ, اللہ کے نبی نے ان کو اپنی دامادی کا شرف بخشا. جناب علی مرتضی رضی اللہ تعالی عنہ, جرت, شجاعت, علم, ہمت, فقاہت کا ایک الگ ہی سلسلہ تھا جو اللہ نے اپنے شیر کو عطا فرمایا تھا. انہیں بھی اللہ نے اپنی دامادی کے شرف سے نوازا. ابی بن کعب کی باری آئی تو اللہ کے نبی نے کہا اقرأهم لکتاب اللہ. ابی بن کعب سب سے زیادہ قرآن کا ماہر ابی بن کعب ہے. ارحم امتی بی امتی ابو بکر, میری امت کے لیے سب سے نرم دل ابو بکر ہے. اشدہم فی امر اللہ عمر, دین میں سب سے زیادہ مضبوط اور جلادت دکھانے والا, سختی دکھانے والا عمر بن الخطاب ہے. اصدقہم حیاء عثمان, سب سے زیادہ شرم و حیاء میں آگے بڑا ہوا عثمان ہے. ہر نبی کا ایک مددگار حواری ہوتا ہے, میرا خاص مددگار زبیر بن العوام ہے. اللہ کے پیغمبر کا رازدان حذیفہ بن الیمان ہے. ان میں سے کچھ ایسے بھی صحابہ تھے جنہوں نے اپنی زندگی اللہ کے نبی کی باتوں کو یاد کرنے کے لیے وقف کر دی. ان میں سر فہرست حضرت ابو ہریرہ, حضرت ابن عمر, حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا وارضاہا, اپنے کاروبار کو چھوڑ کے ہر وقت اس بات میں رہتے کہ اللہ کے نبی کیا فرماتے ہیں, آپ کی ایک ایک ادا کو محفوظ کر لیا جائے. اطاعت میں, اطاعت میں بھی وہ اپنی مثال آپ تھے, ہماری طرح نہیں. جو دل میں آیا مان لی, جو اپنے مطلب کی تھی مان لی, جو مطلب کے خلاف تھی نہ مانی. نہیں, انہوں نے اللہ کے نبی کی ہر ہر بات کو مانا. چالیس چالیس, تیس تیس, بیس بیس, پچیس پچیس سالوں سے شرابیں پینے والے شراب پینے کو ڈیرا داری کا ایک حصہ سمجھتے تھے, اپنے وڈیرا پن کا ایک حصہ سمجھتے تھے. جناب انس کہتے ہیں ادھر سے اعلان ہوا کہ آج کے بعد اللہ اور اللہ کے رسول شراب سے منع کرتے ہیں. جناب انس کہتے ہیں میں اپنے چچا کو, دوسرے بڑے لوگوں کو شراب پلا رہا تھا, ان کے ہاتھوں میں جام تھے, پیالے بھرے ہوئے تھے, منہ تک اٹھے ہوئے تھے, بس ایک اعلان ہوا اللہ اور اللہ کے رسول آج کے بعد شراب کو حرام کرتے ہیں. پیالہ پینا تو دور کی بات ہے, ایک گھونٹ بھی, ایک گھونٹ بھی اندر نگلنا, حلق سے نیچے اتارنا گوارا نہ کیا. یہاں تک نہیں, پیالے پکڑے, زمین پہ پٹخ کے مار کے توڑ دیے. جو باقی شراب مٹکوں میں پڑی تھی وہ توڑ کے مدینہ کی گلیوں میں بہا دیا. اطاعت کی باری آئی تو اس انداز میں اطاعت کی. خاندانی معاملات میں جناب ماقل ابن یسار, ان کی بہن کو ان کے بہنوئی نے طلاق دے دی. یہ ناراض ہوئے, کہنے لگے ہم نے آپ کو عزت دی, آپ کا اکرام کیا, آپ کو مقام دیا, ہمارے دلوں میں آپ کا احترام, اور تم نے ہماری بہن کو طلاق دے دی, آئندہ تیرے گھر میں میری بہن نہیں جائے گی. خبردار, جو رجوع کا سوچا یا ہماری بہن کو آباد کرنے کا سوچا, ہم غیرت مند غیور لوگ تیرے اس اقدام کو پسند نہیں کرتے ہیں. اللہ نے قرآن میں آیت اتار دی, اے میرے نبی کے صحابہ جن کو طلاق ہو جائے, ان کے خاوند رجوع کرنا چاہیں تو ان کو روکا نہ کرو. پہلی طلاق, دوسری طلاق کے بعد عدت کے دوران خاوندوں کو حق ہوتا ہے. جناب ماقل ابن یسار قسم اٹھا چکے تھے, قسم کا کفارہ دیا, اس کے پاس خود جا کے چلے گئے. اب رب نے کہہ دیا ہے, رسول نے کہہ دیا ہے, ازوجک واکرمک, میں اپنی بہن تمہارے گھر میں چھوڑ کے بھی جاؤں گا اور پہلی طرح سے تمہیں عزت بھی دوں گا, کسی معاملے میں پیچھے نہ رہے.
قدرتی طور پر ثابت ابن قیس ابن شماس کی آواز بڑی بلند بھاری بھرکم اور اونچی تھی. اللہ نے کہا میرے پیغمبر سے آوازوں کو اونچا نہ کرو کہیں تمہارے اعمال ضائع نہ ہو جائیں. ثابت ابن قیس ابن شماس اپنے گھر میں ہی بیٹھ کے رہ گئے, کبھی مجلس میں آنا پسند نہ کیا, کہیں ایسا نہ ہو پیغمبر کی آواز سے میری آواز اونچی ہو جائے میرے اعمال ضائع نہ ہو جائیں. اللہ کے پیغمبر نے پوچھوایا معلوم کروایا ثابت آتے کیوں نہیں, کہا اللہ کے نبی میری آواز قدرتی طور پہ اونچی ہے کہیں آپ کی آواز سے بلند ہو کے کوئی گستاخی نہ ہو جائے زندگی کی محنت ضائع نہ ہو جائے. کہا نہیں نہیں تو ان میں سے نہیں ہے جو جان بوجھ کے آوازیں اونچی کرتے ہیں. ثابت تو جنتی ہے, انت من اہل الجنہ, انت من اہل الجنہ. مرد تو مرد, صحابہ کی عورتوں نے, ان کی بہنوں نے, ان کی بیٹیوں نے, ان کی ماؤں نے, ان کی عزتوں نے بھی دین پہ ایسے عمل کیا, دین پہ ایسے عمل کیا, ان کے لیے اپنی زندگیاں ایسی نشاور کر دی. رات کو آیت اتری پردہ کر لو, رات کو آیت اتری گھر سے نکلو تو چادریں اوڑھ کے نکلا کرو. کہا کرتے تھے کہنے والے انصار کی عورتیں بھی کیا عورتیں تھیں, رات کو آیت اتری پاس چادریں نہیں تھیں, لباس کی تنگی تھی, معاشی حالات ایسے نہیں تھے, بازار مارکیٹیں ایسی نہیں تھیں جا کے چادریں خرید لیں. دو دو عورتیں ایک ایک چادر میں, کہیں بڑی چادر کو چھوٹا کر کے صبح کی نماز میں آئیں تو سب صحابیات چادریں لے کے نماز میں حاضر ہوئیں, پردے کر کے نماز میں حاضر ہوئیں. اسی لیے اللہ نے ان کو یہ سرٹیفکیٹ دے دیا, رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ, رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ. اللہ ان سے راضی ہے, یہ اللہ سے راضی ہے, اللہ ان سے راضی ہے, یہ اللہ سے راضی ہے. اہل بیت کرام, صحابہ کرام ایک ہی پیج پر تھے, ایک ساتھ نمازیں پڑھتے تھے, ان کی آپس میں محبتوں کا انداز ایسا تھا. عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ وارضاہ اہل بیت میں سے نہیں تھے, خدمتیں بڑی تھیں. اللہ کے پیغمبر نے کہا قیامت کا دن آئے گا سب کے رشتے ختم ہو جائیں گے, میرا رشتہ نہیں ٹوٹے گا, میرا رشتہ نہیں ٹوٹے گا, میرا رشتہ برقرار رہے گا. اس دن سے دل میں ٹھان لیا کہ اللہ کے پیغمبر سے خون کا رشتہ تو نہیں ہے, کوئی اور رشتہ ہی قائم ہو جائے. جناب علی مرتضیٰ کے پاس آئے, عرض کی علی آپ جانتے ہیں اللہ کے پیغمبر کا رشتہ قیامت کے دن بھی برقرار رہے گا, مجھے اور کوئی لالچ نہیں, میں صرف اس رشتے کے اندر, اس رشتے کی لڑی کے اندر اپنے آپ کو پرونا چاہتا ہوں. آپس میں محبتیں ایسی, عمر کا فرق بھی تھا, ایج فیکٹر بھی تھا, سارے معاملات بھی تھے. جناب علی نے اس کے باوجود اپنی بیٹی سیدہ طاہرہ مطہرہ حضرت ام کلثوم رضی اللہ تعالی عنہا وارضاہا کا رشتہ اپنے پیارے دوست ان کی اس خواہش کا احترام کرتے ہوئے ان کو عنایت کیا, اور وہ بھی داماد علی کے شرف سے شرف یاب ہو گئے. یاد رکھیے گا, آخری باتیں عرض کر کے اجازت چاہتا ہوں. ہمارے اسلاف سلف صالحین امام لالکائی رحمہ اللہ لکھتے ہیں, کانوا یعلمون اولادہم حب ابی بکر و عمر کما یعلمون السورۃ من القرآن. لوگ اپنی اولادوں کو, سلف صالحین اپنی اولادوں کو ابو بکر اور عمر کی محبت ایسے سکھاتے تھے جیسے قرآن کی سورتیں سکھاتے تھے. ہر ہر بچے کے دل میں ابو بکر کی محبت ہو, ہر ہر بڑے کے دل میں ابو بکر کی محبت, عمر کی محبت, عثمان کی محبت, علی کی محبت, حسن کی محبت, حسین کی محبت, اہل بیت کی محبت, تمام صحابہ کی محبت, 120,000 کے قریب صحابہ, ان سب سے محبت, ان میں سے بدری صحابہ ان سے محبت, احد کے میدان والے صحابہ ان سے محبت, فتح مکہ والے صحابہ ان سے محبت, فتح مکہ کے بعد مسلمان ہونے والے ان سے محبت, ان میں سے اللہ کے نبی کی گود میں کھیلنے والے, آپ کے کندھوں پہ بیٹھنے والے حسنین کریمین ان سے محبت, آپ کی اولاد, آپ کی ازواج, آپ کی اطہار سے محبت, سب کے ساتھ محبت کرنا یہ ہمارا عقیدہ ہے, یہ ہمارا نظریہ ہے. اور کچھ لوگ پاکستان کی سالمیت کو خطرے میں ڈالنے کے لیے, خطرے میں ڈالنے کے لیے
जिनकी नमाजें, जिनके रुकू का तस्करा अल्लाह ने कुरान में किया, जिनके ईमान को अल्लाह ने कुरान का मेयार बनाया, जिनके बारे में अल्लाह ने कुरान की आयतें उतारी, 1000 से ज्यादा आयतें हैं कुरान मजीद में जो सहाबा किराम के बारे में आई हैं, जो किसी भी सहाबी पे तबर्राबाजी या तानो तशनी करता है वो कुरान की 1000 आयात का मुनकिर होता है, मुनकिर। आप मुसलमान भाई हैं सब, हमारे सुन्नी भाई, हमारे देवबंदी भाई, हमारे अहले हदीस भाई, हत्ता के वो अहले तशय्यो जो सहाबा किराम से मोहब्बत करने वाले हूँ और अहले बैत से भी मोहब्बत करने वाले हूँ, हम उनको भी अपना भाई समझते हैं। अगर इनमें से किसी को कोई शख्स काफिर कह दे, नतीजा यही होता है, अगर वो वाकया तन काफिर है तो काफिर, अगर वो नहीं है तो अल्लाह के नबी फरमाते हैं वो काफिर का कलमा उसकी तरफ वापस लौट आएगा। जब आम मुसलमान को काफिर कहना इतना संगीन जुर्म है तो सहाबा पे कुफर के फतवे लगाना, जिनकी ईमान की शहादतें अल्लाह ने दी और अपने कुरान में दी, याद रखिएगा बैनुल अक्वामी ताकतें ऐसे चंद गुमाश्तों को खरीद के जर खरीद गुलाम 2 टके के ये लोग जिनका अपना ईमान मशकूक है, जो अंदर बाहर से काले नजर आते हैं, जिनको मुंह लगाने को जी नहीं चाहता है, जिनके जिस्मों से बदबू उठती है, जो मर जाते हैं तो उनकी शक्लें तब्दील हो जाती हैं, मुस्लिम माशरे में ये अबू बकर को काफिर कहेंगे, ये उमर फारूक को काफिर कहेंगे, ये हमारी मां जी सैयद आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह ताला अन्हा ताहिरा मुतहरा पे तोहमतें लगाएंगे और हुकूमत गुंगी खामोश रहेगी तो फिर तो दुश्मने अपनी चालें चल जाएंगे। अल्हम्दुलिल्लाह अहले सुन्ना वल जमा अमन के दाई हैं, लेकिन इस अमन का ये मतलब नहीं है हमारी माँ की चादर को खींचा जाए हम फिर भी खामोश रहें, कभी ये मतलब नहीं है कि सैयदना अबू बकर पे हमले किए जाएं, उमर फारूक पे, उस्मान गनी पे, अली मुर्तजा पे। हम तो समझते हैं हुकूमत को ऐसा इकदाम उठाना चाहिए कि इस तरह के शर फिरे लोग कबल इसके कि कोई नौजवान उठे और इनका सफाया कर दे, वो खुद अपने कानून को हरकत में लाए और ऐसे लोगों को कैफरे किरदार तक पहुंचा के जो उनकी वाकई सजा बनती है वो सजा दी जाए। अल्लाह के प्यारे नबी ने इरशाद फरमाया जो मेरे सहाबी को गाली देता है उस पर अल्लाह की लानत है, फरिश्तों की लानत है, सब इंसानों की लानत है। अल्लाह हम आपको गवाह बना के कहते हैं हम अबू बकर से मोहब्बत करते हैं, उमर से मोहब्बत करते हैं, उस्मान से मोहब्बत करते हैं, अली से मोहब्बत करते हैं, हसनैन करीमैन से मोहब्बत करते हैं, सब असहाब से मोहब्बत करते हैं, अहले बैत अतहार से मोहब्बत करते हैं। अल्लाह हमें उनके कदमों में जन्नत में जगह नसीब फरमा और इनको गालियां देने वालों को दुनिया आखरत में जलील और रुस्वा फरमा। वा आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।